أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ السلام علیکم دوستو، حضرت علامہ مفتی محمد مدر اللہ سیالوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، میں بچپن میں حضور شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بازار میں جا رہا تھا، اچانک آپ 2 سے 3 قدم پیچھے ہٹ گئے اور فرمایا کہ اور بھی مخلوق ہے جو راستے میں آ جاتی ہے۔ مفتی صاحب کہتے ہیں کہ میں بڑا حیران ہوا لیکن خاموش رہا، اور جب میں نے بخاری شریف پڑھی تو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کا کامل ولی جب زمین پر چلتا ہے تو فرشتے پر بچھاتے ہیں۔